اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا ولك الشكر شكرا وفيرا. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالقرآن. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين ورسول رب العالمين سيدنا محمد المصطفى والمجتبى وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأبرار الأخيار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، والشر ليس إليك والمهدي من هديت. تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعلي كلمة الإسلام والمسلمين، اللهم اخذل الكفرة واليهود والنصارى والمشركين، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم خالف بين كلمتهم، اللهم فل حدهم، اللهم اهزم جندهم، اللهم ألق الرعب والفشل والاختلاف بينهم، اللهم ألق الرعب والفشل والاختلاف بينهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصرنا وانصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصرنا وانصر المسلمين في كل مكان. اللهم لا تعاملنا بما نحن أهله وعاملنا بما أنت أهله. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة وأهل العفو والجود والكرم والإحسان. اے اللہ، تو بڑا رحیم ہے، تو بڑا کریم ہے، تو بڑا معاف کرنے والا ہے. اے اللہ، ہم نے دن کے اجالے میں گناہ کیے، ہم نے راتوں کے اندھیرے میں گناہ کیے، ہم نے جان بوجھ کر گناہ کیے، ہم نے انجانے میں گناہ کیے. اے رب، ہم سے زیادہ ہمارے گناہوں سے تو واقف ہے، ہم اقراری مجرم ہیں.
سچے دل سے توبہ کرتے ہیں اے اللہ تو ہماری توبہ کو قبول فرما ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہمیں اپنے نیک اور صالح بندوں میں شامل فرما اے اللہ آج امت بہت پریشان ہے جان مال عزت آبرو ہر چیز داؤں پر لگی ہوئی ہے اور اب تو دین و ایمان پر بھی حملے ہونے لگے اے اللہ ہم گناہگار ہی صحیح خطاکار ہی صحیح پر تیرے محبوب کے امتی تو ہیں اے اللہ تو اپنے محبوب کے صدقے میں اس امت پر رحم فرما اے اللہ فلسطینی مسلمانوں پر رحم فرما اے اللہ جو دنیا پہ چلے گئے ہیں ان کو مرتبہ شہادت نصیب فرما جو زخمی ہیں ان کو شفا عطا فرما جو صحیح سالم ہیں ان کی حفاظت فرما اے اللہ تو مظلوموں کا حامی ہے اے اللہ تو ظالم کے پنجے کو مروڑنے کی طاقت رکھتا ہے اے اللہ اس امت کو امتحان و آزمائش سے نکال دے اے اللہ امت کو امتحان و آزمائش سے بچا لے اور اے اللہ ظالم کی گردن کو مروڑ دے اے اللہ امن و امان کی فضا کو قائم فرما اے اللہ ہمارے اس دیش کو پیار و محبت اور الفت کی آماج گاہ بنا دے یہاں اکثریت اور اقلیت کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے احترام اور عقیدت کے جذبات کو پیدا فرما اے اللہ اس دیش کو جو طاقتیں نفرت کی آگ میں جھونکنا چاہتی ہیں ان کو ناکام فرما دے اے اللہ اس دیش میں الفت اور محبت کو پروان چڑھا دے ہر ایک کو اس دیش کا وفادار بنا دے ہر ایک کے دلوں میں دیش کے لیے قربانی دینے کا جذبہ پیدا فرما دے اے اللہ اس ادارے کو بھی مزید ترقیات سے مالا مال فرما اے اللہ جن بزرگوں نے اور خاص طور پر حضرت فدائے ملت اور ان کے ساتھیوں نے رحمہم اللہ اس ادارے کے قیام میں اپنا بہترین کردار پیش کیا اے اللہ ان کے لیے اس ادارے کو صدقہ جاریہ بنا دے اے اللہ اس کو مزید ترقیات سے مالا مال فرما جو ساتھی اے اللہ اس ادارے کے معاون بنتے ہیں تعاون کرتے ہیں جانی طور پر مالی طور پر اے اللہ ان کو تو اپنے شایع نشان اجر و ثواب سے مالا مال فرما اے اللہ مزید لوگوں کے قلوب کو متوجہ فرما اے اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ ہم سب کو رزق حلال عطا فرما حرام کھانے اور پینے سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ کل قیامت کے دن میدان محشر میں نیک اور صالح بندوں کے ساتھ ہمارا حشر فرما ہم سب کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ نصیب فرما اے اللہ تینوں اعلانات کے وقت ہمیں ہر طرح کی پریشانی سے اور گھبراہٹ سے محفوظ فرما اپنے فضل و کرم سے پل صراط پر سے بھی عافیت سے گزرنا نصیب فرما اپنے فضل و کرم سے نام اعمال سیدھے ہاتھ میں عطا فرما اپنے فضل و کرم سے ہماری نیکیوں کے وزن کو بڑھا دے اللہم اصلح امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم اغفر لامت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انصر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم تجاوز عن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے اللہ ہماری تمام دعاؤں کو اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل میں شرف قبولیت سے مالا مال فرما سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین حضرت کے بصیرت افروز خطاب اور پرسوز دو